अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आई होप आप सब खैरियत से होंगे और चैप्टर 4 का पार्ट ए जो हमने लास्ट वीक फिनिश किया था उसको आप सब ने अच्छे तरीके से समझ लिया होगा, सुन लिया होगा। बिकॉज़ जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई क्वेश्चंस या कोई क्वेरीज हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, लेकिन जब मुझे कोई ऐसी रिस्पांस नहीं मिली तो मैं यही एज्यूम कर रही हूँ कि आपने उसको समझ लिया और आपके ज़हन में कोई क्वेरी नहीं रही। अब इसी चैप्टर का सेकंड पार्ट हम स्टार्ट करने लगे हैं। जो पहला टॉपिक है इस पार्ट का वो है इमोशनल लेबर। इमोशनल लेबर क्या होती है? इट इज़ अ सिचुएशन इन विच एन एम्प्लॉई एक्सप्रेसेस ऑर्गेनाइजेशनली डिजायर्ड इमोशंस ड्यूरिंग ट्रांजैक्शंस ऑफ वर्क। यानी कहने का मकसद ये है कि जिस किस्म के इमोशंस आपकी कंपनी या आपकी ऑर्गेनाइजेशन डिज़ायर कर रही होती है विच इज़ गुड फॉर द अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स, एम्प्लॉई उस तरह के इमोशंस को शो करता है। इसकी हम एक आसान सी एग्जांपल ले लेते हैं कि जब भी हम किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहाँ वेटर्स हमें एक बहुत बड़ी स्माइल के साथ मिल रहे होते हैं, हमसे बहुत कर्टियस होकर बात कर रहे होते हैं। इसके अलावा जब हम किसी शॉप पर भी जाते हैं तो वहाँ पर भी जो सेल्स के लोग खड़े होते हैं वो भी हमें एक स्माइल के साथ ग्रीट करते हैं और वो हमारी हर क्वेरी को फौरन देने की कोशिश करते हैं, हमें चीज़ें दिखाते हैं, हमें आइटम्स निकाल के दिखा रहे होते हैं। तो ऐसा क्यों कर रहे होते हैं वो? बिकॉज़ वो कस्टमर को राज़ी रखना चाहते हैं। अगर वो कस्टमर को राज़ी रखेंगे तभी उनकी वो प्रॉफ़िट अचीविंग जो गोल है वो अचीव हो सकेगा, क्योंकि उनकी प्रोडक्ट सेल होगी। आप खुद सोचें, अगर आप किसी ऐसे रेस्टोरेंट में जाएँ जहाँ पे आप ना मैनेजर आपको ग्रीट करे, ना ही वेटर जो है आप बार-बार उसको बुलाते रहें और वो भी आपकी तरफ तवज्जो ना दे या आए तो आपके साथ थोड़ा रूड बिहेव कर ले, तो आप वहाँ खाना भी नहीं खाएँगे और आप वहाँ से उठकर चले जाएँगे। सो क्यों ज़रूरी है कि एम्प्लॉइज़ उन इमोशंस का मुज़ाहरा करें जो उनकी जॉब की या उनकी कंपनी की रिक्वायरमेंट है। इट इज़ फॉर दी कस्टमर, क्योंकि अगर कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं होगा तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल भी अचीव नहीं हो सकेगा। तो इमोशनल लेबर क्या है? इमोशनल लेबर वो फिजिकल और मेंटल लेबर है जो आपकी जॉब या आपकी कंपनी आपसे डिमांड कर रही होती है। अब ये डिमांड कर रही है और ये लेबर क्यों है? लेबर इसको इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि कई बार ऐसा होगा कि आप अपने ऑफिस जाएँगे या आप रेस्टोरेंट जाएँगे या जो वेटर्स वहाँ काम कर रहे हैं या जो सेल्स के लोग खड़े हैं, ज़रूरी तो नहीं कि वो हर वक़्त उसी तरह खुश होंगे कि जैसे हम एंटर हों तो वो खुशी से हमें स्माइल दें और हमें ग्रीट करें। कभी ऐसा भी तो हो सकता है ना कि घर से उनका कोई इशू हो या कोई और ग्रीवेंस हो या किसी दोस्त से लड़ाई हो जिसकी वजह से उनका मूड ऑफ हो, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी असल फीलिंग्स को हाइड करते हैं और हमारे सामने उन्हीं इमोशंस का मुज़ाहरा करते हैं जो बीइंग अ कस्टमर हमें अपील कर रहे हैं। इसीलिए इसको इमोशनल लेबर कहा गया है। अब जैसे कि यहाँ पर मज़ीद एग्ज़ाम्पल दी गई है, फॉर एग्ज़ाम्पल वी एक्सपेक्ट द सेल्स पर्सन और द फ्लाइट अटेंडेंट टू बी चीयरफुल। आप सोचें ना, आप किसी फ्लाइट में जा रही हैं और वहाँ जो फ्लाइट अटेंडेंट है वो आपसे मीटिंग कर रही है या वो आपसे रूडली बात कर रही है क्योंकि वो किसी वजह से परेशान है और आप उसको बार-बार बुला रही हैं, तो इस वजह से उसने आपके साथ रूड बिहेवियर कर दिया है। सो ऐसा नहीं होता। असल लाइफ़ में वो फ्लाइट अटेंडेंट चाहे जितनी मर्ज़ी परेशान हो या जो भी उसके साथ इशू चल रहा हो, लेकिन आपके सामने वो चीयरफुल मूड में ही आएगी बिकॉज़ शी डज़ नॉट वांट टू ऑफेंड द कस्टमर। Managers expect you to be courteous and हॉस्टाइल नॉट हॉस्टाइल टुवर्ड्स योर कोलीग्स। अगर आप किसी ब्रांच में भी जाएँ तो वहाँ पर भी आपके लिए कस्टमर रिप्रेजेंटेटिव ऑफिसर्स होते हैं, जो कि आपको इसी तरह स्माइल के साथ ग्रीट कर रहे होते हैं और आपसे पूछते हैं कि आपको किस डिपार्टमेंट में काम है, ताकि आपको वो उस हिसाब से गाइड कर सकें। लेकिन अगेन अगर वो परेशान खड़े हों और आपको जवाब ना दें या आपकी तरफ तवज्जो ना करें, कस्टमर ऑफेंड हो जाएगा, जिसकी वजह से वो अपनी जो भी परेशानी, अपनी जो भी तकलीफ या कोई गुस्सा जो भी उसको होगा, वो उसको भूलकर कस्टमर को सर्व करेंगे। सो ये कहलाता है इमोशनल लेबर। इस स्लाइड में हमारे सामने दो तरह के इमोशंस का जिक्र किया गया है, फेल्ट इमोशंस और डिस्प्लेड इमोशंस। इन कैटेगरीज को क्यों डिफाइन किया गया? बेसिकली इन इमोशंस को इन दो कैटेगरीज में डिवाइड करने का मकसद ये है कि ज़रूरी नहीं होता कि एक इंसान जो इमोशन फील कर रहा है वो वही इमोशन एक्सप्रेस भी करे। जैसा कि आपको इन वर्ड्स की डेफिनेशन से समझ आ जाएगा, फेल्ट इमोशंस आर एन इंडिविजुअल्स एक्चुअल इमोशंस and displayed emotions are the emotions that are required by the organization and considered appropriate for a job.
وہی ایگزامپل جو میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں دی تھی، اگر اسی کو ریلیٹ کریں تو ہم یہاں پر یہ دیکھیں گے کہ فلائٹ اٹینڈنٹ کی اصل جو فیلٹ ایموشن تھی وہ پریشانی کی ایموشن تھی یا وہ غصے کی ایموشن تھی جو جس بھی سچویشن کی وجہ سے وہ ایسا فیل کر رہی تھی یا فیل کر رہا تھا. لیکن ڈسپلیڈ ایموشن اس کا کیا ہے؟ چیئرفلنس. شی از گریٹنگ دا کسٹمر. کیوں؟ بیکاز یہ ایموشن از ریکوائرڈ بائی دی آرگنائزیشن اور اس کی جاب کے حساب سے اس کو اپنا ایموشن چیئرفل اور اسمائلنگ ہی شو کرنا ہے فار دی کسٹمر. ایموشنل لیبر سے ملتا جلتا ایک اور کانسیپٹ ہے ایموشنل انٹیلیجنس کے نام سے. ایموشنل انٹیلیجنس کیا ہے؟ اس کی ڈیفینیشن کچھ ایسے ہے. Emotional intelligence is a person's ability to perceive emotions in the self and others, understand the meaning of those emotions, and regulate one's emotions. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایموشنل انٹیلیجنس ایک پرسن کی یا کسی انسان کی وہ ایبلٹی ہے کہ جس کے تھرو وہ اپنے اور دوسروں کے ایموشنس کو سمجھ سکتا ہے، ان کو انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے کہ وہ ایسا کیوں شو کر رہے ہیں ایموشن، اور اس کے بعد اگلے کے ایموشن کے حساب سے اپنے ایموشنس کو ریگولیٹ کر سکتے ہیں. دوز پیپل ہو آر گڈ ایٹ ایموشنل لیبر، ہینڈلنگ ایموشنل لیبر مینس دے آر ایموشنلی انٹیلیجنٹ. کیونکہ ایک فلائٹ اٹینڈنٹ انڈرسٹینڈ کر رہی ہے کہ کسٹمر کی ایموشن کیا ہے. کسٹمر وانٹس چیئرفلنس، کسٹمر وانٹس گریٹنگس، کسٹمر وانٹس اسمائلنگ فیس، اور اس کا اپنا ایموشن جو بھی اینگر یا سیڈنس کا ہے وہ اس کو ریگولیٹ کر کے اس کو اس طریقے سے پورٹری کر رہی ہے وچ از گڈ فار ہر جاب. اب لیٹ سپوز کہ اگر یہ فلائٹ اٹینڈنٹ یا وہ سیلس پرسن جو ہے دے آر ناٹ گڈ ایٹ بینگ ایموشنلی انٹیلیجنٹ یا دے آر ناٹ گڈ ایٹ ریگولیٹنگ دیئر ایموشنز اینڈ دے کین ناٹ انڈرسٹینڈ دی ایموشن آف دیئر کسٹمرز، تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ ایونچولی ان کی اپنی ہی جاب پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوگی. سیلس پرسن کا جو مقصد ہے کہ کسٹمر کو اس نے باتوں میں راضی کر کے چیز کو بکوانا ہے، ہی ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈو دیٹ. اور اگر کوئی کسٹمر کسی فلائٹ اٹینڈنس یا اس کی سروس سے خوش نہیں رہتا تو اس کا کیا ہوگا؟ اگلی بار ہو سکتا ہے کہ وہ اس فلائٹ کو، اس ایئر لائن کو یوز ہی نہ کرے اور اس ایئر لائن سے کے بجائے کسی اور ایئر لائن کو پریفر کرنا شروع ہو جائے. تو ورکرز کے لیے یا امپلائیز کے لیے ایموشنل انٹیلیجنس ہونا کتنا ضروری ہے؟ بیکاز یہ ان کی جاب پرفارمنس پر ڈائریکٹ افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. یہاں پر ایک اور بات مینشن ہوئی بھی ہے، پیپل ہو نو دیئر اون ایموشنز اینڈ آر گڈ ایٹ ریڈنگ ایموشنل کیوز. فار انسٹنس، knowing why they are angry and how to express themselves without violating norms are most likely to be effective. Several studies suggest EI plays، یعنی EI سے مطلب emotional intelligence plays an important role in job performance. جیسے کہ ہم نے یہاں پر وہی اگزامپل دی کہ if somebody is angry، ٹھیک ہے، وہ اپنی اس ایموشن کو انڈرسٹینڈ بھی کرتا ہے کہ وہ غصے میں ہے، اور اس کے بعد اس کو طریقہ بھی آتا ہے کہ کس طریقے سے اس نے اپنے اس غصے والے ایموشن کو کنٹرول کر کے اپنا رویہ اس طریقے سے رکھنا ہے کہ جو بھی نارم ہے یا ریکوائرمنٹ آف دا جاب ہے وہ اس کو وائلیٹ یا ڈسٹرب نہ کرے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پرسن ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہے اینڈ ہی کین پرفارم گڈ ایٹ جاب. نیکسٹ سلائڈ میں ہمارے سامنے ہے افیکٹو ایونٹس تھیوری. A model called effective events theory demonstrates that employees react emotionally to things that happen to them at work and this reaction influences their job performance and satisfaction. اس کا مطلب ہے کہ وہ واقعات یا وہ ایونٹس یا وہ سچویشنز جو کہ امپلائیز فیس کر رہے ہوتے ہیں اپنے آفس میں یا اپنے کولیگز کے ساتھ یا اپنی ورک پلیس پر، وہ ان کے اندر ایموشنل رسپانس جنریٹ کرتے ہیں جس کا ڈائریکٹ افیکٹ ان کی جاب پرفارمنس اور جاب سیٹسفیکشن اور اس کے علاوہ بھی جو جاب سے ریلیٹڈ ویریبلز ہیں جو کہ ہم نے چیپٹر نمبر 3 میں پڑھے تھے ان پر افیکٹ ہوتا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لیٹ سپوز اگر آپ کی کمپنی ڈاؤن سائزنگ کرنا چاہ رہی ہے. اب ڈاؤن سائزنگ کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ کبھی کبھی کمپنی جو ہے وہ اپنا کچھ پورشن جو ہے پروڈکشن کا یا لیٹ سپوز آپریشنس کا بند کرنا چاہ رہی ہوتی ہے یا اتنی پروفیٹیبل نہیں ہوتی تو وہ اپنے اسکوپ کو ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے پاس جو ایکسٹرا امپلائیز ہوتے ہیں وہ ان کو فائر کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ ان کو جاب سے نکالنا چاہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں ڈاؤن سائزنگ. اب اگر آپ کی کمپنی میں خبر ہے کہ کچھ امپلائیز جو ہیں ان کے ساتھ ڈاؤن سائزنگ کی جائے گی تو سب سے پہلے تو آپ کو بھی فکر ہونے لگ جائے گی، بیکاز ایک جاب انسیکیورٹی آپ میں ڈیولپ ہو جائے گی اور اس کے نتیجے میں آپ نیگیٹو ایموشن سے گزرنا شروع ہو جائیں گے. آپ اسٹریسفل فیل کرنے لگیں گے، آپ وریسم رہنے لگیں گے، آپ کو پریشانی ہوگی کہ کہیں آپ کو جو ہے جاب سے نہ نکال دیا جائے. یو ول فیئر لوزنگ یور جاب. تو مختلف قسم کے نیگیٹو ایموشنز یہاں پر اثر انداز ہونے لگ جائیں گے. اب آپ کا جو زیادہ وقت ہے وہ پریشان رہنے میں گزرے گا بجائے اس کے کہ آپ کام پر دھیان دیں، بیکاز آپ سے ہو نہیں سکتا.
लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन जो कि इमोशनली स्टेबल है या वो इमोशनली इंटेलिजेंट है, तो वो अपने इन इमोशंस को कंट्रोल में रखेगा, उनको रेगुलेट करेगा और फिर उसकी जॉब परफॉर्मेंस और सेटिस्फैक्शन उस तरीके से नेगेटिव नहीं होगी जिस तरीके से एक ऐसा पर्सन जिसको इमोशनल स्टेबिलिटी में जिसका स्कोर बहुत कम है। अब यहाँ से दो बातें हमारे जहन में आती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि इफेक्टिव इवेंट थ्योरी के मुताबिक डेफिनेटली जो भी वर्क इवेंट्स हैं उनसे जो इमोशनल रिएक्शंस जनरेट हो रहे हैं वो नेगेटिव या पॉजिटिव इफेक्ट कर सकते हैं ऑन दी जॉब परफॉर्मेंस एंड सेटिस्फैक्शन। और दूसरी बात यह है कि मैनेजर्स एंड एम्प्लॉयज दोनों शुड बी अवेयर ऑफ द इमोशंस। कहने का मकसद ये है कि जो मैनेजर्स यहाँ पर हैं अगर वो रियलाइज़ कर रहे हैं कि एम्प्लॉयज़ की जॉब परफॉर्मेंस यहाँ पर नेगेटिवली असरअंदाज हो रही है और उसके पीछे रीज़न वो डाउन साइजिंग की खबर है जिसकी वजह से उनके अंदर एक अनसर्टेनिटी या उनके अंदर एक स्ट्रेस या उनके अंदर एक फियर है ऑफ लूजिंग द जॉब, तो द मैनेजर शुड बी वेल इनफ इस तरीके से कि उसको समझ आए कि उसने इन इमोशंस को एम्प्लॉयज़ के इमोशंस को किस तरीके से रेगुलेट करना है, किस तरीके से उनको मोटिवेटेड रखना है, ताकि जब तक कि फाइनली खबर डाउन साइजिंग की नहीं आती तब तक उनकी जॉब परफॉर्मेंस और सेटिस्फैक्शन दोनों इंटैक्ट। स्लाइड में आपके सामने इफेक्टिव इवेंट्स थ्योरी का एक एग्जिबिट है जो शुरू होता है वर्क एनवायरनमेंट से और उसमें मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं कि वर्क एनवायरनमेंट में ऐसे कौन से इवेंट्स होते हैं जो कि एक इमोशनल रिएक्शन चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो वो जनरेट करते हैं और किस तरीके से एक पर्सन की पर्सनालिटी या मूड जो है वो उनको मज़ीद फिगर आउट करती है और किस तरीके से वो उसके साथ डील करके अपनी जॉब पर परफॉर्म करते हैं। इसकी जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है वो अगली स्लाइड में मौजूद है, लेकिन आप इस तस्वीर को अपने सामने रखिएगा ताकि आपको उस डिटेल की समझ आ सके। The theory begins by recognizing that emotions are a response to an event in the work environment. The work environment includes everything surrounding the job, the variety of tasks and degree of autonomy, job demands and requirements for expressing emotional labor. इसका मतलब ये है कि इमोशंस डेफिनेटली जनरेट होंगे ड्यू टू एनी सिचुएशन या एनी इवेंट इन दी वर्क एनवायरनमेंट, यानी जो भी आपकी वर्क प्लेस है या आपके ऑफिस है। अब इसमें मुख्तलिफ फैक्टर्स हो सकते हैं, कभी कभी आपकी नेचर ऑफ जॉब की वजह से आपका वर्क एनवायरनमेंट डिटर्मिन हो रहा होता है, किस किस्म के टास्क हैं। ऑटोनॉमी का मतलब ये है कि आपको कितनी अथॉरिटी दी गई है, आपकी जॉब की डिमांड्स क्या हैं और कितना इमोशनल लेबर आपको करना होता है। इमोशनल लेबर का मतलब है कि कितना आपको अपने जो फेल्ट इमोशंस हैं, जो कि आपके एक्चुअल इमोशंस हैं, उनको डिस्प्लेड इमोशंस की फॉर्म में लोगों के सामने एक्सप्रेस करना होता है, यानी कि किस हद तक आपकी इमोशंस को आपने फेक शो करना होता है फॉर द कस्टमर एंड द कंपनी। This environment creates work events that can be hassles, uplifting events, or both. Examples of hassles are colleagues who refuse to carry their share of work, conflicting directions from different managers, and excessive time pressures. अब ये वर्क एनवायरनमेंट एक ऐसे वर्क इवेंट्स क्रिएट करेगा जो आपके लिए पॉजिटिव भी हो सकते हैं, यानी कि वो आपके मूड को, आपकी मोटिवेशन लेवल को, आपकी कमिटमेंट को अपलिफ्ट कर सकते हैं, यानी कि आपका मोरल बढ़ा सकते हैं। और कुछ वर्क इवेंट्स हैसल्स बन जाते हैं, यानी आपके लिए एक दर्द सर बन जाते हैं। हैसल्स की एग्जांपल क्या हो सकती है? कोई आपके साथ के ऐसे कोलीग्स हैं जो एक टीम के तौर पर आपके साथ काम तो कर रहे हैं लेकिन वो अपने हिस्से का काम नहीं कर रहे और उनका काम भी आपको करना पड़ रहा है, यानी कि आपके ऊपर एक मजीद वर्क बर्डन है। दूसरी बात हो सकता है कि आपकी जॉब की रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको 2 या 3 या उससे ज़्यादा मैनेजर्स को रिपोर्ट करना होता है और हर मैनेजर जो है वो आपको एक नए तरीके से काम करने को कह रहा है, क्योंकि उन मैनेजर्स की शायद आपस में भी नहीं बनती, तो वो इसीलिए उसका असर जो है वो आपके काम पर भी हो रहा है। या कभी कभी आपको इतनी स्ट्रिक्ट डेडलाइंस दे दी जाती हैं या कम टाइम के साथ आपको बहुत ज़्यादा काम दे दिया जाता है जिसकी वजह से टाइम प्रेशर आपके ऊपर है। अब ये जो 3 मैंने आपको एग्जांपल्स दिए हैं ये बहुत नेगेटिव वर्क इवेंट्स हैं, ये हैसल्स हैं बिकॉज ये आपके लिए प्रॉब्लम्स हैं। Uplifting events include meeting a goal, getting support from a colleague, and receiving recognition for an accomplishment. These work events trigger positive or negative emotional reactions to which employees' personalities and moods predispose them to respond with greater or lesser intensity.
अपलिफ्टिंग ایونٹس کا مطلب ہے کہ وہ ایونٹس جو کہ آپ کے مورائل کو بوسٹ کرتے ہیں. مثلاً ہو سکتا ہے آپ کی ٹیم کو کوئی گول دیا گیا تھا اور آپ نے وہ گول اپنی ڈیڈ لائن کے اندر اچیو بھی کر لیا. اس کے علاوہ آپ کو کسی کولیگ سے سپورٹ ملی، آپ کو کسی کام میں مشکل ہو رہی تھی اور آپ کے کولیگ نے آپ کو سپورٹ کیا جس سے آپ خوش ہوئے، آپ کو اچھا لگا، ایک ٹیم ورک کی فیلنگ آپ کو محسوس ہوئی. اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی گول اچیو کیا یا آپ نے کوئی اکمپلشمنٹ لی تو اس کے لیے آپ کو اپریشیٹ کیا گیا، آپ کے کام کو ریکگنائز کیا گیا، آپ کے کام کو ویلیو دی گئی. یہ وہ سارے ایونٹس ہیں جو کہ آپ کے مورائل کو، آپ کے ورکنگ انوائرمنٹ کو آپ کے لیے پازیٹیو بناتے ہیں اور آپ کے موڈ کو اپلفٹ کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان ورک ایونٹ سے پازیٹیو ایموشنل ریئیکشن جنریٹ ہوں گے، لیکن جو میں نے ابھی آپ کو پہلے اگزامپلس ہیسلز کی بتائیں ان سے آپ کو نیگیٹو ایموشنل ریئیکشن جنریٹ ہوں گے. اب کچھ لوگوں کی پرسنالٹی ایسی ہوتی ہے کہ وہ کام کی زیادہ ٹینشن نہیں لیتے، اگر ٹائم پریشر ان کو ہے بھی تو وہ پھر بھی ایزی رہتے ہیں، یا اگر کولیگز ان کے ساتھ کام شیئر نہیں کرنا چاہ رہے تو وہ اس پر بھی ایزی لیتے ہیں. لیکن کچھ ایسی پرسنالٹیز ہوتی ہیں جو کہ بہت زیادہ ٹینشن لینا شروع ہوتی ہیں، ان کو وقت سے پہلے ہی لگنے لگ جاتا ہے کہ میں تو یہ کام ٹائم پہ فنش نہیں کر سکوں گی. سو آپ کی پرسنالٹیز بھی ڈٹرمن کرتی ہیں کہ آپ ان ایموشنل ریئیکشنز کو کس انٹینسٹی کے ساتھ اپریشیٹ کرتے ہو، زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ یا لیسر انٹینسٹی کے ساتھ. جی، یہ سیکنڈ سلائیڈ ہے افیکٹو ایونٹس تھیوری کی. میں آپ کو جلدی سے ایک ریکیپ دے دیتی ہوں کہ پچھلی سلائیڈ میں ہم نے کیا پڑھا تھا. بیسکلی ہماری جو ورک انوائرمنٹ ہوتی ہے، جو ورک پلیس ہوتی ہے، اس پہ ہماری نیچر آف ٹاسک کیا ہے جو کہ ہمیں کرنی ہے، ہماری کیا جاب ڈیوٹیز ہیں، ہمیں کتنی اتھارٹی گیون ہے، ہماری ڈیسیجن میکنگ کیا ہے، ہماری کولیگس کے ساتھ ریلیشن شپ کیسی ہے، یا ہم سے کتنی ایموشنل لیبر کروائی جا رہی ہے، یعنی کہ کس حد تک ہمیں اپنے فیلٹ ایموشنز کو فیک بنا کر ایک ڈسپلیڈ ایموشنز کی فارم میں کسٹمر کے سامنے یا کولیگس کے سامنے پیش کرنا پڑتا ہے. یہ سب کریٹ کرتی ہے ورک ایونٹس. وہ ورک ایونٹس پازیٹیو بھی ہو سکتے ہیں اور وہ نیگیٹو بھی ہو سکتے ہیں. اگر پازیٹیو ورک ایونٹس ہیں تو وہ آپ کے لیے اپلفٹنگ ایونٹس ہیں، یعنی کہ یہ وہ ایونٹس ہیں جو کہ آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، آپ کو انکریج کرتے ہیں اور آپ کے مورائل کو بوسٹ کرتے ہیں. لیکن جو نیگیٹو ورک ایونٹس ہیں وہ ہیسلز ہیں، وہ آپ کے لیے مسئلے مسائل ہیں، وہ آپ کے لیے چیلنجز ہیں. Positive work events will generate positive emotional reactions اور negative work events will generate automatically negative emotional reactions. لیکن ہماری پرسنالٹی کیسی ہے وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے اس بات پر کہ ہم اس ایموشنل ریاکشن کو کتنی شدت کے ساتھ ایکسپریس کرتے ہیں. اگر ہماری ایموشنل اسٹیبلٹی کم ہے تو ہم فوراً سے پریشان ہو جائیں گے کہ اتنا سارا کام اور اتنا سا وقت میں اس کو کیسے کروں، تو ہمارا اسٹریس لیول بہت زیادہ ہوگا. اس زیادہ اسٹریس لیول کی وجہ سے میری جاب پرفارمنس نیگیٹو اثر انداز ہونے لگ جائے گی. اور مجھے اگر اپنے کولیگ پہ غصہ آ گیا کہ جی میں اس کا کام کیوں کروں، اور اگر میرے سے وہ اینگر کا ایموشن کنٹرول نہیں ہو رہا تو اٹ از کوائٹ پاسبل کہ یا تو میں اپنا کام بھی نہ کروں گی یا اپنے کام کو صحیح طریقے سے نہیں کروں گی. نقصان اینڈ میں وہی ہے کہ جاب پرفارمنس نیگیٹیولی افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے. لیکن وہ لوگ جو کہ زیادہ ایموشنلی اسٹیبل ہوتے ہیں وہ اپنے غصے کو، اپنے اینگر کو کنٹرول میں رکھتے ہیں اینڈ دے ٹرائی کہ اس کا اثر ان کی جاب پرفارمنس پر نہ ہو. سملرلی اگر آپ کے پاس پازیٹیو ایموشنل ریئیکشنز ہیں تو کبھی کبھی کوئی آپ کی تعریف کر دے یا آپ کے کام کو ریکگنائز کرے تو آپ اس حد تک اس کو پازیٹیولی لینے لگ جاتے ہو کہ آپ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہو. سو ایموشنل اسٹیبلٹی از اے پارٹ آف یور پرسنالٹی، اور آپ اس کے اوپر لو اسکور کرتے ہیں یا ہائی اسکور کرتے ہیں. دس بیسیکلی ڈٹرمنس کہ آپ کی ایموشنل ریئیکشن کی پازیٹیوٹی یا نیگیٹیوٹی کی کیا شدت ہوگی یا کیا انٹینسٹی ہوگی. Finally, emotions influence a number of performance and satisfaction variables such as organizational citizenship behavior, organizational commitment, level of effort, intention to quit, اینڈ ورک پلیس ڈیوینس. یہ وہی ویریبلز ہیں ان میں سے کافی سارے جن کو میں آپ کو چیپٹر 3 میں بتا بھی چکی ہوں، اور وہی بات کہ ایموشنز ڈائریکٹلی اثر کر رہے ہیں آپ کی جاب سیٹسفیکشن پر، جاب پرفارمنس پر. آرگنائزیشنل سٹیزنشپ بیہیویئر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایک ایسا پازیٹیو بیہیویئر ہے کہ جس میں آپ آرگنائزیشن کو اون کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس آرگنائزیشن کا حصہ سمجھتے ہیں، جیسے آپ اپنے گھر کو صاف رکھتے ہیں اور باہر کی سڑکوں کو صاف نہیں رکھتے کیونکہ آپ گھر کو اپنا حصہ سمجھتے ہیں.
تو اسی طرح آپ آرگنائزیشن کا کام اس طریقے سے کرتے ہیں جیسے وہ آپ سے ہی لنکڈ ہو، آپ اسے اپنی آئیڈینٹی بناتے ہو۔ آرگنائزیشن کمٹمنٹ کیا ہے میں نے آپ کو بتا دیا، لیول آف ایفرٹ، آپ کی وہ ایفرٹس ہیں جو کہ آپ اپنے کام میں کر رہے ہیں۔ انٹینشن ٹو کوئٹ، یعنی کہ اگر آپ کی ایک نیگیٹو ایموشنل ری ایکشن جنریٹ ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ سوچیں کہ مجھے اس آرگنائزیشن سے کوئٹ کر دینا چاہیے، مجھے اس آرگنائزیشن کو چھوڑ کر کسی اور آرگنائزیشن میں جاب ڈھونڈنی چاہیے۔ ورک پلیس ڈیوینس، ورک پلیس ڈیوینس کا مطلب ہے جب آپ سیدھے راستے سے ڈیویٹ کر جاتے ہو، کسی غلط راستے پہ چل پڑتے ہو، یعنی کہ آپ اپنی آرگنائزیشن میں رہتے ہوئے فراڈ کرنے لگ جاتے ہیں، کرپشن کرنے لگ جاتے ہیں یا آرگنائزیشن کے ریسورسز کو ضائع کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو اگر آپ میں نیگیٹو ایموشنل ری ایکشن کی انٹینسٹی بہت زیادہ ہوگی تو پھر آپ کوشش کریں گے کہ آپ آرگنائزیشن بھی چھوڑ دیں اور آرگنائزیشن کا نام بھی برا کر دیں۔ بہت آسان سا ٹاپک تھا، بہت آسان سا چیپٹر تھا، آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی مشکل ہو، کوئی سوال ہو تو آپ گروپ پہ پوچھ سکتے ہیں۔